आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 11,000 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत के कौमी शाहराह के 2 प्रोजेक्टों द्वारका एक्सप्रेसवे और अर्बन एक्सटेंशन रोड 2M का इफ्तिताह किया। जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले में बादल फटने और अचानक सैलाब आने के 2 अलग अलग वाक़यात में कम से कम 7 अफराद की मौत हो गई, जबकि 5 जख्मी हुए। बचाव कार्रवाई जारी है। खारजा सेक्रेटरी विक्रम मिस्री ने काठमांडू में नेपाल के वजीर आजम KP शर्मा ओली से मुलाकात की। वो आज अपने हममनसब अमृत बहादुर राय के साथ वफूद की सतह की बातचीत करेंगे। बीजेपी पार्लिमानी बोर्ड की मीटिंग आज शाम नई दिल्ली में पार्टी हेडक्वार्टर्स में होने वाली है। नायब सदर के ओहदे के चुनाव के लिए NDA उम्मीदवार के नाम पर तबादले ख्याल होने की उम्मीद है। और फुटबॉल में डूरंड कप के क्वार्टर फाइनल में आज शाम कोलकाता में मोहन बागान सुपर जायंट्स का मुकाबला ईस्ट बंगाल से होगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अब से कुछ देर पहले नई दिल्ली में कौमी शाहराहों के 2 बड़े प्रोजेक्टों का इफ्तिताह किया। ये प्रोजेक्ट द्वारका एक्सप्रेसवे और अर्बन एक्सटेंशन रोड 2M हैं। वज़ीर आज़म इस वक्त वहां मौजूद लोगों से खिताब कर रहे हैं। आज पूरी दुनिया अनुभव कर रही है और साथियों, दुनिया जब भारत को देखती है, परखती है, तो उसकी पहली नजर हमारी राजधानी पर पड़ती है, हमारी दिल्ली पर पड़ती है। इसलिए दिल्ली को हमें विकास का ऐसा मॉडल बनाना है जहां सभी को महसूस हो कि हां, एक विकसित होते भारत की राजधानी है। साथियों, बीते 11 साल से केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने इसके लिए अलग अलग स्तरों पर निरंतर काम किया है। अब जैसे कनेक्टिविटी का विषय ही है, दिल्ली NCR की कनेक्टिविटी में बीते दशक में अभूतपूर्व सुधार हुआ है। इन प्रोजेक्टों को हुकूमत के उस जामे मंसूबे के हिस्से के तौर पर तैयार किया गया है जिसका मकसद कौमी राजधानी में ट्रैफिक की भीड़भाड़ को कम करना है। इन प्रोजेक्टों से कनेक्टिविटी में बेहतरी और सफर के वक्त में कमी आएगी। दिल्ली और उसके आसपास के इलाकों में गाड़ियों की आमदोरफ्त में सहूलत पैदा होगी। द्वारका एक्सप्रेसवे के 10.1 किलोमीटर तवील दिल्ली सेक्शन को 5,300 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है। दूसरा प्रोजेक्ट तकरीबन 5,580 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है। इससे दिल्ली के अंदरूनी और बाहरी रिंग रोड पर और मुकरबा चौक, धौला कुआं और कौमी शाहराह नंबर 9 जैसे भीड़ भाड़ वाले मुकामात पर गाड़ियों की आमदोरफ्त में सहूलत पैदा होगी। जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले में बादल फटने और अचानक सैलाब आने के 2 अलग अलग वाक़यात में कम से कम 7 अफराद की मौत हो गई, जबकि 5 जख्मी हुए। ये वाक़या कल रात राजबाग के जोड़ घाटी गांव और जंगलोट इलाके में पेश आया। इस इलाके का सड़क राबता मुनक़ते हो गया और जमीन और इमलाक को नुकसान पहुंचा है। 5 अफराद की मौत जोड़ घाट में हुई, जबकि जंगलोट में 2 अफराद की जान गई। सख्त कोशिशों के बाद जम्मू कश्मीर पुलिस और कुदरती आफात की सूरत में काम करने वाली रियासती फोर्स SDRF की एक मुश्तरका टीम वहां पहुंचने में कामयाब हो गई और बचाव कार्रवाई में मुकामी रजाकारों के साथ काम कर रही है। जम्मू के डिविजनल कमिश्नर रमेश कुमार ने बताया कि चट्टानों के टुकड़े गिरने की वजह से 7 अफराद की मौत हुई है। उन्होंने ये भी कहा कि बचाव कार्रवाई जारी है और सड़क राबता मुनक़ते हो जाने के सबब लोगों को हेलीकॉप्टरों के जरिए बचाकर बाहर लाया जा रहा है। कठुआ में रात से हेवी रेन हो रहा था। जुथाना, जखोल, बागा वाला एरिया में फ्लैश फ्लड हुआ। उस फ्लैश फ्लड में दुर्भाग्यवश जो है लैंडस्लाइड होने की वजह से 7 लोगों की जान गई है। पूरा वहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। आर्मी, SDRF, NDRF, सिविल एडमिशन पुलिस कर रही है। उसमें जो लोगों को जो था उनको रेस्क्यू भी किया गया है। कुछ लोग जो है उनको हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू किया जा रहा है क्योंकि वहाँ से एक्सेसिबिलिटी कट गई है। तो वहाँ पर अभी हालात ठीक है। जो दुर्भाग्यवश जिनकी डेथ हो गई थी लैंडस्लाइड से, उनको निकाला गया है।
مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے کٹھوا ضلع میں بادل پھٹنے کے واقعے کے بارے میں جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا اور وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ سے فون پر بات کی۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر جناب امت شاہ نے بتایا کہ مقامی انتظامیہ بچاؤ اور راحت کام میں لگی ہوئی ہے اور NDRF کی ٹیموں کو بھی وہاں بھیجا گیا ہے۔ وزیر موصوف نے سرکار کی طرف سے ہر طرح کی امداد کا یہ کہتے ہوئے یقین دلایا کہ سرکار پوری طرح جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ مرکزی وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے کٹھوا کے SSP شبھت سکسینہ سے فون پر بات کی اور صورتحال کا جائزہ لیا۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر وزیر موصوف نے بتایا کہ زخمیوں کو پٹھان کوٹ کے اسپتال پہنچانے کے لیے ہیلی کاپٹر خدمات کا بندوبست کیا گیا ہے۔ ادھر شدید بارش ہونے سے پورے خطے میں پانی کی سطح میں کافی اضافہ ہو گیا ہے۔ اجھ دریا خطے کے خطرے کے نشان کے قریب پہنچ گیا ہے۔ ضلع انتظامیہ صورتحال پر قریبی نظر رکھے ہوئے ہے۔ انتظامیہ نے وہاں کے باشندوں پر زور دیا ہے کہ وہ اپنی سلامتی کے لیے ندی نالوں سے دور رہیں۔ مرکزی وزیر جتیندر سنگھ نے کہا ہے کہ کشتواڑ کے چیشچوتی گاؤں میں بادل پھٹنے کے واقعے کے بعد ان لوگوں کو ڈھونڈنے پر توجہ مرکوز کی جا رہی ہے جو اب بھی لاپتہ ہیں اور جن کے ملبے میں پھنسے ہونے کا اندیشہ ہے۔ مرکزی وزیر بچاؤ اور راحت کارروائی کا جائزہ لینے کے لیے جمعے کو آدھی رات کے قریب بادل پھٹنے کے واقعے سے متاثرہ چشوتی گاؤں پہنچے۔ ڈاکٹر سنگھ نے خراب موسم اور دشوار راستے کے باوجود NDRF، SDRF، فوج، فضائیہ، سرحدی سڑک تنظیم اور جموں کشمیر پولیس کی مربوط کوششوں کو سراہا جو دن رات راحت کے کام میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ خارجہ سیکریٹری وکرم مسری نیپال کے اپنے ہم منصب امرت بہادر رائے کی دعوت پر نیپال کے 2 دن کے سرکاری دورے پر آج صبح کاٹھمانڈو پہنچ گئے۔ انہوں نے نیپال کے وزیر اعظم KP شرما اولی سے آج سنگھ دربار میں ملاقات کی۔ وہ صدر رام چندر پوڈیل سے بھی ملنے والے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ وزیر خارجہ آرزو رانا دیوبا، نیپالی کانگریس کے صدر شیر بہادر دیوبا، CPN کے صدر نشین پشپ کمل دہل سے بھی ملاقات کریں گے جو پارلیمنٹ میں بڑی اپوزیشن پارٹی کے لیڈر بھی ہیں۔ جناب وکرم مسری نیپال کے خارجہ سیکریٹری امرت بہادر رائے کے ساتھ وفود کی سطح کی بات چیت کریں گے۔ امید ہے کہ اس میں کنیکٹیویٹی، ترقیاتی اشتراک اور دیگر 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ امید ہے کہ BJP پارلیمانی بورڈ کی میٹنگ آج شام نئی دلی میں پارٹی ہیڈ کوارٹرز میں ہوگی۔ پارلیمانی بورڈ کے سبھی ارکان اس میٹنگ میں شرکت کریں گے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق نائب صدر جمہوریہ کے عہدے کے چناؤ کے لیے امیدوار کے نام پر تبادلہ خیال ہونے کی امید ہے۔ حکمراں قومی جمہوری اتحاد NDA کے رہنماؤں نے اس مہینے کی 6 تاریخ کو اتفاق رائے سے ایک قرارداد منظور کر کے وزیر اعظم نریندر مودی اور BJP کے صدر جگت پرکاش نڈا کو نائب صدر کے عہدے کے چناؤ کے لیے NDA امیدوار کے نام کو حتمی شکل دینے کا اختیار دیا تھا۔ NDA کو الیکٹورل کالج میں واضح اکثریت حاصل ہے جس میں لوک سبھا اور راجیہ سبھا کے ارکان شامل ہوتے ہیں۔ نائب صدر کے عہدے کے چناؤ کے لیے کاغذات نامزدگی جمعرات تک داخل کیے جا سکتے ہیں۔ 10 ریاستوں اور صارفین کے تنازعات کے ازالے سے متعلق قومی کمیشن نے جولائی کے مہینے میں شکایات نمٹانے کی 100% سے زیادہ کی شرح ریکارڈ کی ہے۔ ملک میں صارفین کی شکایتوں کے ازالے کے ضمن میں اسے ایک بڑی کامیابی مانا جا رہا ہے۔ فٹ بال میں آج کولکاتہ میں وویکانند یوا بھارتی کریڑانگن میں ڈورنڈ کپ کے کوارٹر فائنل میں موہن باگان سپر جائنٹس کا مقابلہ روایتی حریف ایسٹ بنگال سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ دونوں ہی ٹیموں نے گروپ مرحلے میں ایک بھی میچ نہیں ہارا۔ ایسٹ بنگال کی ٹیم گروپ A میں 9 پوائنٹس کے ساتھ سرفہرست رہی جبکہ موہن باگان کو بھی گروپ B میں 9 پوائنٹس ملے۔ اسکواش میں آج آسٹریلیا میں NSWBEGA اوپن ٹورنامنٹ کے فائنل میں نمبر 1 کھلاڑی انہت سنگھ مصر کی نمبر 2 کھلاڑی حبیبہ ہانی سے ہار گئیں۔ 17 سالہ انہت پہلی بار ورلڈ ایونٹس کے فائنل میں کھیل رہی تھیں۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے 11,000 کروڑ روپے سے زیادہ مالیت کے قومی شاہراہ کے 2 پروجیکٹوں دوارکا ایکسپریس وے اور اربن ایکسٹینشن 2M کا افتتاح کیا۔ جموں کشمیر کے کٹھوا ضلع میں بادل پھٹنے اور اچانک سیلاب آنے کے 2 الگ الگ واقعات میں کم از کم 7 افراد کی موت ہو گئی جبکہ 5 زخمی ہوئے۔ بچاؤ کارروائی جاری ہے۔ خارجہ سیکریٹری وکرم مسری نے کاٹھمانڈو میں نیپال کے وزیر اعظم KP شرما اولی سے ملاقات کی۔ BJP پارلیمانی بورڈ کی میٹنگ آج شام نئی دلی میں پارٹی ہیڈ کوارٹرز میں ہونے والی ہے اور فٹ بال میں ڈورنڈ کپ کے کوارٹر فائنل میں آج شام کولکاتہ میں موہن باگان سپر جائنٹس کا مقابلہ ایسٹ بنگال سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔